अस्सलाम वालेकुम एंड हाय एवरीवन, अ वेरी वार्म वेलकम टू माय चैनल। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ कि अल्लाह पाक आपको खुश आबाद और सलामत रखे। और ये जी है हमारी नॉर्थ कैरोलिना की फ़र्स्ट स्नो। और बहुत ही कम स्नो इस दफ़ा पड़ी है, बस जस्ट लाइट पाउडरिंग समझें। बहरहाल चाहे थोड़ी ही सही, इसकी हमें बड़ी खुशी होती है कि चलें एक आध स्नो हमारे यहाँ नॉर्थ कैरोलिना में पड़ ही जाती है। शुरू में तो काफ़ी पड़ती होती थी स्नो, मतलब काफ़ी ज़्यादा हो जाती थी, लेकिन अब हर आने वाले साल में जो है ना बहुत कम होती जा रही है स्नो। तो खैर ये तो कुदरत के काम हैं। और कुछ हमारी ये जो ओज़ोन लेयर है उसकी ख़राबी की वजह से वेदर जो हैं वो भी चेंज हो चुके हैं। तो एनीवे ये फ़र्स्ट हमारी स्नो है मेरी और आमना की कि हम बाहर इससे प्ले करने नहीं निकले, क्योंकि आमना को भी कोल्ड और फीवर हुआ हुआ था और वो भी बिस्तर में लेटी हुई थी। और बहरहाल बेशक स्नो थोड़ी भी पड़े, सर्दी तो बेतहाशा थी, बहुत ज़्यादा ठंड पड़ रही थी। ऐसे लगता था जैसे सर्दी ने सारे रिकॉर्ड ब्रेक किए हुए हैं। खैर यही तो टाइम है जब से ही मानों में सर्दी पड़ेगी, वरना फिर ज़ाहिर है कि मौसम चेंज आगे शुरू हो जाएगा होना। तो बहरहाल अभी तो कुछ दिन हैं विंटर के, और मुझे भी बैक एक चल रहा था तो इसलिए मैं भी बाहर नहीं गई। तो पहले दिन तो हम बाहर नहीं गए। ये आज थर्ड डे है स्नो को ख़त्म हुए हुए, और जो थोड़ी बहुत थी वो मेल्ट हो चुकी है, या ये पेव्ड एरियाज़ जितने होते हैं हमारे इसमें हाउसिंग सोसाइटी में, वो सारे उसको क्लीन कर देते हैं या मतलब मेल्ट हो जाती है। तो बहरहाल आज थर्ड डे है स्नो को गुजरे हुए, तो मैंने सोचा चलें आज हम बाहर चलते हैं। और आज तो मौसम इतना खूबसूरत था, देखें कितना प्यारा दिन है। और हमारी कार की ये हालत हुई हुई है, अभी तक हमने कार वॉश नहीं करवाई, क्योंकि बेटे कह रहे थे कि फिर जो है ना नीचे से सैंड और सॉल्ट जो डाला जाता है रोड पे, वो स्नो के बाद बिग मैस बना होता है, और गाड़ियाँ धुलवाने का वॉश करवाने का कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि फिर उसी वक्त फिर भर जाएगी गाड़ी। तो बहरहाल 2 दिन के बाद आज हम इंशाल्लाह इसको डेफिनेटली वॉश करवाएंगे। और ये देखें स्नो को जो शवल करके एक साइड पे ढेरियाँ लगाई गई हैं। और ये मैं कैमरे पे अपनी सिस्टर को दिखा रही थी कि देखो हमारी उसमें स्टेट में ये स्नो पड़ी है, तो उसकी हंसी निकल गई। कहती इतनी छोटी सी ढेरी स्नो की है जो दिखा रही है। मैंने कहा अब ये तीसरे दिन तो छोटी सी ढेरी रह जाएगी ना। बहरहाल पहले दिन तो कुछ ना कुछ पड़ी थी। तो लें जी, हम आ गए हैं कार वॉश में, और कार की सफाई अच्छे से हो जाएगी इंशाल्लाह। और इसको मैंने थोड़ा सा म्यूट पे किया हुआ है ताकि नॉइज़ जो है ना वो कम हो जाए। वैसे हमारे रूम के हीटर की भी काफ़ी ज़्यादा आपको आवाज़ आ रही होगी। तो रूम में हमने एडिशनल हीटर लगाया हुआ है, इतनी ज़्यादा सर्दी है ना, तो इस वक्त वॉइस ओवर करते हुए उसकी भी आवाज़ जो है ना काफ़ी डिस्टर्ब कर रही है। लेकिन अब ज़ाहिर है कि ये तो मजबूरी है, हीटर तो चलता ही रहेगा। तो लें जी, हमारी गाड़ी हो गई है वॉश, और उसके साथ ही लगता है जैसे सारी दुनिया साफ़ हो गई हो। और इसके बाद हम घर वापस आए, आके मैंने ये फ़िश के मसाले तैयार किए हैं। ये घर के मसाले हैं सारे, नमक, मिर्च, हल्दी, अजवाइन, खुश्क धनिया, थोड़ी सी कसूरी मेथी और थोड़ा सा गरम मसाला। इन सब चीज़ों को मैंने 1 कप बेसन में मिक्स कर लिया है, और थोड़ा सा इसमें पानी ऐड करूँगी। और फ़िश धो के रखी हुई थी, जब उसका पानी अच्छी तरह निचड़ गया तो उसमें मैंने लेमन जूस लगा दिया है फ़िश को। वो अच्छी तरह रब करके अब मैं इसके जो मसाले बेसन में मिलाए थे इनको मिक्स कर लूँगी पानी के साथ, और इसमें थोड़ा सा लेमन जूस जो है ना वो भी ऐड करूँगी। जितना आपको पसंद हो आप उसके मुताबिक इसमें ऐड कर लें। मैंने थोड़ा सा इसमें ज़रा ज़्यादा ही डाला है, और क्योंकि मेरी बोनलेस फ़िश है और इसके साथ थोड़ा सा चटपटा सा मसाला अच्छा लगता है,
اور اس کو میں اچھی طرح مسالہ اوپر رب کر کے تو رکھ دوں گی 1 آدھ گھنٹہ. ان دا مین ٹائم میں روٹی وغیرہ کی تیاری کر لوں گی، کیونکہ باہر سے آؤ تو ایک تو تھکن اتنی ہوئی ہوتی ہے، اور آج کل تو مجھے بہت زیادہ ہو رہی ہے، کیونکہ میری جب سے یہ تھوڑا سا بیک ایک کا ایشو ہوا ہے، مجھے ہر کام میں نے ایپیسوڈس میں کرنا ہوتا ہے. تو آ کے میں بیٹھ گئی تھی تھوڑی دیر، جب پھر تھوڑا سا فریش ہوئی تو پھر اٹھ کے میں نے یہ کام کاج شروع کیے، آٹا گوندا. اس کے بعد فش کو یہ مسالہ لگا رہی ہوں، اور جتنی دیر میں یہ تھوڑی سی، ویسے تو فش کو اوور نائٹ کر دیں یا 4-5 گھنٹے بھی مسالہ لگا کے رکھیں تو زیادہ اچھی بنتی ہے. لیکن میرا بھی یہ فش کا پروگرام جو ہے نا اچانک ہی ہوا تھا، اس لیے جلدی جلدی بس اس کو تیار کیا. ارادہ تھا کہ اس کا فش کا سالن بنائیں گے، لیکن فلیز تھے تو اس لیے سوچا کہ سالن میں نہیں اتنے اچھے لگیں گے، اس لیے اس کو فرائی کر لو. تو اس وجہ سے پھر اس کو میں نے کم ٹائم کے لیے میرینیٹ کیا ہے، اور یہ تقریباً کچھ دیر اس کو آدھا گھنٹہ ہو ہی گیا ہوگا پڑے ہوئے. تو ان دا مین ٹائم میں تھوڑی سی روٹی پکا لیتی ہوں، تو ساتھ ساتھ میں فش بھی فرائی ہوتی رہے گی. سب کو بھوک تو کافی لگی ہوئی ہے، لیکن یہ ہے کہ ظاہر ہے باہر چلے جاؤ تو تھوڑا سا آج کھانا ہمارا لیٹ بھی ہو گیا. تو اینی وے اتنے ٹھنڈے ٹھنڈے موسم میں گرما گرم اسپائسی فش بہت ہی مزہ دیتی ہے. آپ بھی اس کو ضرور ٹرائی کیجیے گا. یہ میں نے والمارٹ سے سوائی فش لی تھی، سوائی فش فلے، بون لیس اور سکن لیس فلیز ہیں. اور اس کے ساتھ میں نے سارے پیڑے بنا کے رکھ لیے تھے روٹی کے لیے. اور بڑی مجھے اس کی سہولت ہے روٹی میکر کی، آرام سے جلدی جلدی اس میں روٹی بن جاتی ہے. اور سچی بات ہے، میری اگر ہاتھ سے مجھے روٹی بنانی پڑے نا، اس کے بغیر تو بالکل میری روٹی بہت بیکار بنتی ہے. تو بہت عرصہ تک تو میں نے کئی سال روٹی گھر پہ بنائی نہیں، کبھی پیٹا بریڈ ہی یوز کرتے تھے. لیکن پھر خود ہی مجھے وہ کھاتے کھاتے بوریت فیل ہونی شروع ہو گئی، تو میں نے منع کر دیا ہسبینڈ سے کہ اپنا پیٹا بریڈ لایا کریں، بس گھر کی روٹی بناؤں گی. تو الحمدللہ تو سب یوز ٹو ہو گئے. اب کسی ٹائم میں تھک جاتی ہوں یا نہیں بنا پاتی تو سب کو ہو رہا ہوتا ہے کہ نہیں گھر کی روٹی نہیں بنی. میں نے کہا دیکھیں پتہ نہیں اتنے سال ہم نے کیسے پیٹا بریڈ کھاتے رہے، کبھی نہیں اس وقت ہمیں دھیان آیا تھا کہ ہم گھر کا ہی بنائیں. بس یہاں پہ ہیلپرس نہیں ہوتے، ہاؤس ہیلپرس نہ ہونے کی وجہ سے پھر ظاہر ہے سب کام خود ہی کرنے ہوتے ہیں. اس لیے پھر جہاں جہاں سہولت ملے، جس چیز میں تھوڑا سا بریک ملے تو وہ بھی لینا پڑتا ہے. اور پھر اس حساب سے ماشاء اللہ میری بڑی فیملی ہے، اور خاص طور پہ ویکینڈ پہ بچے وغیرہ سبھی اکٹھے ہو جاتے ہیں تو کچھ نہ کچھ اچھا سا پھر ہوتا ہے کہ بنا کے ان کو کھلاؤ. تو اس موسم میں سردیوں میں خاص طور پہ گھر کا پکا ہوا تازہ کھانا جو ہے نا وہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے. ویسے تو اللہ تعالیٰ کی ہر چیز ہی خدا تعالیٰ کی نعمت ہے، اور ہم جتنا بھی اس کا شکر ادا کریں کم ہے. لیکن جو گھر کا تازہ پکا کھانا ہے، نتھنگ از لائک دیٹ. مجھے تو سچی بات ہے باہر کے کھانے کا بالکل بھی، کبھی ٹھیک ہے ہوتا ہے کہ کبھی باہر جا کے بھی انسان کھائے، اور مزے کا بھی وہ بنا ہوتا ہے ریسٹورنٹ کا کھانا. لیکن مجھے بھی گھر کے کھانے کی ایڈکشن ہو چکی ہے، اور مجھے گھر کا کھانا جو ہے نا اس جیسا باہر کا کھانا کبھی نہیں لگتا. کچھ نہ کچھ اس میں ضرور ایسا ہوتا ہے کہ جو فیل ہوتا ہے کہ کبھی اس میں کوئی کمی بیشی رہ گئی ہے. اور خاص طور پہ حرام حلال جو ہے نا اس کا بھی بہت ایشو ہے. یہاں پہ تو خیر ہم نہ ہونے کے برابر کبھی باہر کھائیں، ادروائز زیادہ تر تو ہمارا گھر ہی کا ہوتا ہے ہمیشہ بلکہ. اور پاکستان وغیرہ میں البتہ جائیں تو پھر ہم ضرور باہر کھاتے ہیں، کیونکہ وہاں پہ تو ظاہر کوئی حلال حرام کا ایشو نہیں ہے. لیکن اس کے باوجود جو ہے نا وہ گھر کا صاف ستھرا کھانا وہی میں پریفر کرتی ہوں. اور اسی وجہ سے گھر میں ہر چیز میں نے پریکٹس کی، اور ہر چیز کو بنانا سیکھا. پیزا،
پاسٹاز اور جتنے بھی مطلب چائنیز کھانے ہر چیز کی پریکٹس کی کہ بچے جو ہے نا وہ باہر کا رخ نہ کریں، کیونکہ یہاں پہ ہمارے ایریا میں زیادہ جو ہے نا وہ سرٹیفائڈ حلال میٹ کی کوئی اتنے زیادہ نہیں ہے کہ جس کو بندہ تسلی بخش قرار دے سکے، تو اس لیے ہم لوگ ایوائڈ کرتے ہیں کہ باہر سے کوئی چیز کھائیں جب تک کہ پوری طرح سے اس کی تحقیق نہ ہو۔ تو میری آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ پلیز لائک، کامنٹ، شیئر اینڈ سبسکرائب، اینڈ تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو۔ ملتی ہوں آپ سے نیکسٹ ٹائم، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔